السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے آپ کے اپنے پروگرام زبان کے فوائد و نقصانات میں خلیل الرحمن ثنابلی آپ کا استقبال کرتا ہے. معزز ناظرین، ہم نے پچھلی نشستوں میں زبان سے ہونے والے نقصانات کا جائزہ لیا، اور ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ انسان زبان کے ذریعے یا زبان کو غلط استعمال کر کے کون کون سے نقصانات سے دوچار ہوتا ہے، کن کن خساروں سے اسے گزرنا پڑتا ہے. ہم اور آپ کو کچھ باتیں شریعت اسلامیہ کی روشنی میں معلوم ہوئی. آئیے آج ہم اس نشست میں یہ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اور کون سے نقصانات انسان کو زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے لاحق ہوتے ہیں. ایک نقصان جو انسان کو زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے لاحق ہوتا ہے وہ ہے جھوٹی گواہی. انسان کے پاس یا انسانی زندگی میں کبھی کبھار مسئلے ایسے آ جاتے ہیں کہ اس میں کسی کی گواہی کی ضرورت پڑتی ہے، بطور گواہ کسی انسان کو پیش کرنا پڑ جاتا ہے. ایسے موقع پر جس سے گواہی طلب کی جا رہی ہے، اگر وہ واقعے کے وقت موجود تھا، اگر وہ مسئلے کے وقت موجود تھا اور اس نے دیکھا تھا، اس نے مشاہدہ کیا تھا اور وہ گواہی دے سکتا ہے، ایسے انسان کو ضرور گواہی دینی چاہیے اور سچی گواہی دینی چاہیے. اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ کے اندر سورہ نمبر 2 آیت نمبر 283، وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ، تم گواہیوں کو مت چھپاؤ. اگر معلوم ہے کسی کی عزت کے دفاع کے لیے، یا اسی طرح سے کسی کو کسی مصیبت سے نکالنے کے لیے، یا معاشرے کے اندر خوشحالی لانے کے لیے اگر تم سے گواہی طلب کی جا رہی ہے اور تم اس صورتحال کے لیے، اس مسئلے کے لیے گواہ ہو، تو تمہیں سچی گواہی دینی چاہیے، گواہی کو چھپانا نہیں چاہیے. وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، لیکن جس نے گواہی چھپا لی، یا گواہی تو دی لیکن جھوٹی گواہی دی، واقعے کے بالکل برعکس اس نے گواہی دے دی، اللہ فرماتا ہے ایسے انسان کا دل گنہگار ہے، ایسا انسان خطاکار ہے، اور ایسے انسان نے غلطی کی ہے، ایسے انسان کو سزا دی جائے گی. پتہ کیا چلا کہ انسان اگر گواہی دیتا ہے، اسے واقعے کے مطابق بات معلوم ہے، تو انسان سچی گواہی دے گا. اگر جھوٹی گواہی دیتا ہے یا واقعے کے بالکل برعکس بات بتلاتا ہے، ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کے دل کو، اس انسان کو گنہگار قرار دیا ہے اور فرمایا ہے ایسے انسان نے غلطی کی ہے. جھوٹی گواہی سے اللہ تبارک و تعالی نے بچنے کا حکم دیا ہے. فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی، واجتنبوا قول الزور، اے مسلمانوں، اے اللہ کے بندو، تم جھوٹ بات بولنے سے، جھوٹی گواہی دینے سے اجتناب کرو، بچو. ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فرقان کے اندر تذکرہ کیا، فرماتا ہے مومن وہ ہے، والذین لا یشہدون الزور، اسی طرح سے مسلمان حقیقی معنوں میں وہ ہیں جو جھوٹی گواہی نہیں دیتے ہیں، سچی گواہی دیتے ہیں. جو بات معلوم ہے اس بات کو لوگوں کے سامنے پہنچا دیتے ہیں، عدالت میں پہنچا دیتے ہیں، امیر کے سامنے من وعن وہی بات پہنچا دیتے ہیں اور لوگوں کو راحت اور سکون عطا کرتے ہیں. جھوٹی گواہی دینے کی کیا سزا ہے، یا جھوٹی گواہی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچنے کی کس قدر سخت تاکید کی ہے، یہاں تک کہ آپ نے جھوٹی گواہی کو کبیرہ گناہوں میں شمار کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا انبئکم باکبر الکبائر، میرے صحابہ، کیا میں تمہیں کبیرہ گناہوں کے بارے میں نہ بتلا دوں، کیا میں تمہیں اس بات کی خبر نہ دے دوں کہ وہ کون سے گناہ ہیں جو بہت بڑے بڑے ہیں، جن گناہوں کا شمار کبیرہ گناہوں میں سے ہوتا ہے. آپ ہمیں ضرور آگاہ کیجئے کبیرہ گناہوں سے. بلغوا عنی ولو آیا کے تحت اس اسٹیج سے میں آپ کے سامنے یہ بات پہنچا رہا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، تاکہ ہم اور آپ کبیرہ گناہوں سے بچ سکیں، تاکہ ہم اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں. صحابہ کرام نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ضرور بتلائیے.
آپ ہمیں کبیرہ گناہوں کے تعلق سے ضرور باخبر کیجئے تاکہ ہم بچ سکیں، تاکہ ہم دوسرے لوگوں تک یہ بات پہنچا سکیں اور وہ بھی اپنے آپ کو کبیرہ گناہوں سے دور رکھ سکیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الاشراک باللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا، وہ اللہ جو تنہا معبود ہے، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، جو ہر چیز میں تنہا اور یکتا ہے، هو اللہ احد، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، اپنی عبادت میں، اپنے خالق ہونے میں، مالک ہونے میں، رازق ہونے میں، غرض یہ کہ کائنات کے اندر جو معاملات ہوتے ہیں، جو معاملات انجام پاتے ہیں، ان تمام معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تنہا اور یکتا ہے، اس کا کوئی ساجھی نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی پارٹنر نہیں، ولم یکن له کفوا احد، اور اس جیسی ذات کوئی نہیں ہے، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جیسی کوئی بھی چیز نہیں ہے، وہ سننے والا ہے، دیکھنے والا ہے، لیکن اگر کوئی اس کی ذات کا کوئی پارٹنر بنا لیتا ہے، اس کی ذات میں کسی کو شریک کر لیتا ہے، یا اسی طرح سے اس کے کام کی حصے داری کسی اور کے حوالے کر دیتا ہے، کسی اور کو حاجت روا، مشکل کشا مان لیتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بہت بڑا گناہ ہے اور کبیرہ گناہوں میں اس کا نمبر پہلا ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، وعقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی کرنا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے بعد ایک انسان کے لیے والدین کا بہت بڑا مقام ہے، والدین بہت بڑی اہمیت رکھتے ہیں ایک انسان کے لیے، لہٰذا ہونا یہ چاہیے انسان اپنے ماں باپ کی خدمت کرے، انسان اپنے ماں باپ کی بات مانے، انسان اپنے والدین کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ نے فرمایا، فلا تقل لهما اف ولا تنہرهما، والدین کا مقام اتنا بڑا ہے کہ انہیں اف تک نہ کہا جائے، انہیں ڈانٹا نہ جائے، انہیں فٹکارا نہ جائے، اور اگر وہ بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائیں، ان کے ساتھ خندہ پیشانی کا معاملہ کیا جائے، ان کے ساتھ عاجزی اور انکساری کا معاملہ کیا جائے، ان کی خدمت کر کے جنت حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ دوسرے نمبر پر بڑے گناہوں میں سے یہ ہے کہ انسان والدین کی نافرمانی کرے۔ ہم اور آپ اپنے والدین کی نافرمانی کرنے سے بچیں، والدین کی خدمت کر کے اللہ کی جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کرے، اور اپنے والدین کے لیے ایک پیاری دعا جو رب العالم نے ہم اور آپ کو سکھلائی ہے، ہم اور آپ اپنے والدین کے لیے دعا کیا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے بار الہ، اے رب العزت، اے کائنات کے مالک، تو ان دونوں پر ایسے ہی رحم کرنا، تو میرے ماں باپ پر ایسے ہی اپنی رحمت کو نازل کر، کما ربیانی صغیرا، جیسا کہ انہوں نے بچپن میں میری پرورش کی تھی، میری تربیت کی، مجھے اسلامی سانچے میں ڈھالا۔ اے اللہ، آج بوڑھے ہو چکے ہیں، اے اللہ، آج کمزور ہو چکے ہیں، تو ان پر اپنا رحم نازل کر، اور ان پر اپنی رحمتوں کی برکھا نازل کر، اے اللہ، آج کمزور ہیں۔ اس طرح کی خدمت کریں، اس طرح کی دعائیں کریں ہم اپنے والدین کے لیے۔ اسی طرح سے راوی حدیث کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگا کر بیٹھے تھے، وکانا متکئاً، آپ ٹیک لگا کر بیٹھے تھے، فجلس، چنانچہ آپ صحیح بیٹھ گئے، آپ نے ٹیک چھوڑ دیا۔ ان دونوں گناہوں کے بارے میں بتلانے کے بعد آپ نے ٹیک چھوڑ دیا اور آپ صحیح طریقے سے بیٹھ گئے۔ پھر فرمایا، فقال الا وقول الزور، صحابی رسول کہتے ہیں، ٹیک چھوڑنے کے بعد، صحیح طریقے سے بیٹھنے کے بعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار رہو، ہوشیار رہو، جھوٹی گواہی دینے سے بچو۔ یہ روایت کیا بتلاتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں کبیرہ گناہوں میں، جہاں بڑے بڑے گناہوں میں شرک کا نام لیا، والدین کی نافرمانی کا نام لیا، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تنبیہ کی، لوگوں کو اس بات سے باخبر کیا، لوگوں جھوٹی گواہی نہ دینا، لوگوں معاملے کے برعکس بات نہ بتلانا، اگر گواہی تم سے مانگی جائے تم سچی اور صاف گواہی دینا، جھوٹی گواہی دینے سے بچنا۔ صحابی رسول فرماتے ہیں، فما زال یکررها، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس جملے کو برابر دہراتے رہے، آپ لگاتار دہراتے رہے، حتی قلنا، یہاں تک کہ ہم نے کہا، لیتہ سکتا، اے کاش آپ خاموش ہو جاتے، اے کاش آپ خاموش ہو جاتے۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، اس قدر شدت، اس قدر سخت گناہ، اس قدر سخت وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹی گواہی دینے والے کے لیے بیان کی۔ لہٰذا ہم اور آپ جھوٹی گواہی دینے سے بچیں، معاملے کے بالکل مطابق اور حقیقت حال کے بالکل موافق ہم بات لوگوں کے سامنے بیان کریں، جھوٹی گواہی دینے سے ہم
اور آپ کو احتراز کرنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات یہاں تک بتلائی کہ اگر کوئی مسلمان روزے سے ہے، کوئی مسلمان رمضان کے مہینے میں روزے رکھتا ہے جو روزے فرض ہیں، یا اسی طرح سے نفلی روزے رکھتا ہے رمضان کے مہینے کے علاوہ، اور وہ روزہ رکھ کر بھی جھوٹ بات کرتا ہے، جھوٹی گواہی دیتا ہے، معاملے کے خلاف بات کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بخاری کی روایت، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه، جو شخص جھوٹ بولنا نہ چھوڑے اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے، یعنی جھوٹی گواہی دینا نہ چھوڑے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فليس لله حاجة، اللہ کو اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ ہم اور آپ کو کیا معلوم ہوا، ہم اور آپ کو یہ حدیث کیا بتلاتی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جھوٹی گواہی کی مذمت اور روزہ رکھتے ہوئے جھوٹ بات کہنے کی مذمت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بیان کی، اور آپ نے لوگوں کو تنبیہ کی اگر کوئی روزے سے رہ کر بھی جھوٹ بات کرتا ہے، جھوٹی گواہی دیتا ہے، ایسے انسان کو اپنی بھوک اپنی پیاس توڑ دینی چاہیے، اللہ کو ایسے لوگوں کے روزے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جھوٹی گواہی کے تعلق سے آپ کے سامنے چند باتیں بیان کی گئیں۔ زبان کے ذریعے ہی انسان جھوٹی گواہی دیتا ہے، زبان کے ذریعے ہی جھوٹی گواہی دے کر انسان اپنے آپ کے لیے نقصان جمع کر لیتا ہے، انسان کا خسارہ ہوتا ہے، کبھی دنیا کے اندر، اور اگر دنیا کے اندر خسارہ نہ ہوا، دنیا کے اندر اسے اس زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے اگر اسے نقصان برداشت نہیں کرنا پڑا، کل قیامت کے دن رب تعالی، کل قیامت کے دن اللہ رب العزت اپنے سامنے پیش کرے گا، بندے سے سوال کرے گا اور بندے کی زبان گواہی دے گی، اللہ فلا موقع سے تیرے اس بندے نے جھوٹی گواہی دی تھی، تیری اس زبان کا، تیری اس نعمت کا غلط استعمال کیا تھا، اے اللہ اس کی سزا اسے ملنی چاہیے۔ لہذا ہم اور آپ ان تعلیمات کی روشنی میں اپنے آپ کو دیکھیں، اپنی زندگی کو دیکھیں، کیا ہم اور آپ سے جب گواہی طلب کی جاتی ہے کیا ہم سچی گواہی دیتے ہیں، کیا جھوٹی گواہی سے بچنے کی ہم کوشش کرتے ہیں، کیا آپسی معاملات میں ہم غلط بیانی سے کام لینے سے بچتے ہیں، کیا اسی طرح سے اگر ضرورت پڑ جائے کیا معاملے کے موافق بات کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں، اگر یہ ساری باتیں ہمارے اندر موجود ہیں الحمدللہ، لیکن اگر یہ ساری باتیں موجود نہیں ہیں اور ہم جھوٹی گواہی دیتے ہیں، غلط بیانی سے کام لیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، معاملے کے بالکل برعکس بات کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو ہوشیار ہونا چاہیے، ایسے لوگوں کو خبردار ہونا چاہیے، ایسے لوگ کبیرہ گناہوں کا کام کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کبیرہ گناہوں پر سزا دینے پر قادر ہے۔ معزز ناظرین، یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے آپ کے حوالے کی گئیں جھوٹی گواہی کے تعلق سے۔ آئیے ایک مزید نقصان جو زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتا ہے، وعدہ خلافی کی صورت میں، وعدہ خلافی کر کے انسان زبان کا غلط استعمال کرتا ہے، نتیجہ یہ ہوتا ہے انسان کو وعدہ خلافی کرنے کی وجہ سے، زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے انسان کو اللہ تبارک و تعالی گناہ اور سزا دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسُؤُولًا، سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 34، اللہ فرماتے ہیں وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، اپنے عہد و پیمان کو پورا کرو، وعدہ آپ نے کیا ہے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کرے، ان العہد کان مسئولا، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی وعدے کے تعلق سے سوال کرے گا، اللہ پوچھے گا میرے بندے عہد و پیمان تم نے کیا تھا کیا پورا کیا، میرے بندے تم نے فلا انسان سے وعدہ کیا تھا کیا تم نے وعدے کو پورا کرنے کی کوشش کی، اللہ تبارک و تعالی عہد و پیمان کے تعلق سے سوال کرے گا۔ مزید ایک جگہ سورہ نحل کے اندر اللہ فرماتا ہے وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ اِذَا عَاهَدْتُمْ، اللہ تبارک و تعالی کے عہد و پیمان کو پورا کرو، جو وعدہ اللہ سے ہم اور آپ نے کیا ہے ہم اور آپ اس وعدے کو پورا کریں، اِذَا عَاهَدْتُمْ، جب ہم نے وعدہ کر لیا ہے اللہ سے ہمیں اس وعدے کو، اس عہد و پیمان کو پورا کرنا چاہیے، وَلَا تَنْقُضُوا الْأَيْمَانَ بَعْدَ تَوْكِيدِهَا، اور اپنی قسموں کو توڑنا نہیں چاہیے۔ اسی طرح سے عہد و پیمان کو پورا کرنے کے تعلق سے بات بیان کی اور فرمایا کہ انسانوں سے قیامت کے دن
عہد و پیمان کے تعلق سے، وعدے کو پورا کرنے کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالی سوال کرے گا، لہٰذا ہم اور آپ وعدے کو پورا کریں۔ اگر وعدہ پورا نہیں کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی سزائے دیتا ہے۔ کیا ہم اور آپ کو کیا نقصان لاحق ہوتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ کے اندر سورہ نمبر 2 آیت نمبر 27 میں اللہ فرماتا ہے الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، جو لوگ اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں، جو لوگ اللہ سے کیے ہوئے وعدے کے خلاف کام کرتے ہیں۔ اور اللہ سے کیا ہوا وعدہ کون سا ہے؟ اللہ سے کیا ہوا عہد و پیمان کون سا ہے؟ ہم اور آپ کو بہت پیچھے جانا پڑے گا، ہم اور آپ کو اس عالم میں، اس وقت میں جانا پڑے گا جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹ سے حضرت آدم علیہ السلام کی ذریت کو وجود بخشا۔ اللہ فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹ سے آپ کی تمام ذریت کو، قیامت تک پیدا ہونے والے سارے انسانوں کو اللہ نے ایک جگہ جمع کیا، وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور انسانوں پر خود انہی کی جانوں کو، خود انہی کے نفوس کو اللہ نے گواہ بنایا۔ اللہ نے انسانوں سے، ہم اور آپ سے سوال کیا تھا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا خالق نہیں ہوں؟ کیا میں تمہارا مالک نہیں ہوں؟ کیا میں وہ نہیں ہوں جو تمہاری پرورش کا ذمہ اٹھاتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے یہ سوال کیا تھا ہم اور آپ سے۔ پھر فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالی قالوا بلا، سارے کے سارے انسانوں نے، سارے کے سارے لوگوں نے کہا تھا بلا، ہاں اللہ تو ہمارا معبود ہے، تو ہمارا رب ہے، تو ہمارا خالق ہے، تو ہمارا مالک ہے، تو ہمارا رازق ہے، تو ہمارا سب کچھ ہے، شہیدنا، ہم نے گواہی دی ہے، ہم مانتے ہیں، ہم تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ تو سب کچھ ہمارا ہے۔ یہ عہد و پیمان ہم اور آپ نے اللہ سے کیا تھا، یہ عہد و پیمان، یہ وعدہ ہم اور آپ اللہ سے کر کے آئے تھے۔ اب اللہ فرماتا ہے جو لوگ اللہ کے اس وعدے کو توڑتے ہیں، جو لوگ اللہ کے اس عہد و پیمان کو توڑتے ہیں، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور وہ لوگ رشتہ داری کو کاٹتے ہیں، رشتہ داری کو ختم کرتے ہیں، اس چیز کو کاٹتے ہیں جس چیز کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، ایسے لوگوں کے لیے خسارہ ہے، ایسے لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں، ایسے لوگ خسارہ برداشت کرنے والے ہیں۔ جو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 27 ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے اندر جہاں نقصان اٹھانے والوں میں فساد فی الارض یعنی زمین کے اندر فتنہ و فساد پھیلانے والے کا تذکرہ کیا، جہاں رشتہ داری کو ختم کرنے والے کا تذکرہ کیا، وہیں فرمایا کہ نقصان اور خسارے میں وہ انسان بھی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عہد و پیمان کو توڑتا ہے، جو اللہ سے کیے ہوئے وعدے کی پاسداری نہیں کرتا اور اللہ سے کیے ہوئے وعدے کے خلاف جاتا ہے، ایسے انسان کو بھی خسارہ لاحق ہونے والا ہے، ایسا انسان بھی گھاٹے کا سودا کرنے والا ہے، اور ایسے انسان کو نقصان برداشت کرنا پڑے گا۔ اسی طرح سے اللہ نے سورہ رعد کے اندر آیت نمبر 25 اللہ فرماتا ہے والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، جو لوگ اللہ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں اور اس سے کیے ہوئے وعدے کے خلاف جاتے ہیں، اللہ فرماتا ہے وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، رشتہ داری کو ختم کرتے ہیں، اسی طرح سے زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، ایسے لوگوں کے اوپر لعنت ہے، ایسے لوگوں کے لیے لعنت ہے، وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایسے لوگوں کے لیے بڑا برا ٹھکانہ ہے، اور ایسے لوگ اس برے ٹھکانے کے اندر داخل کیے جائیں گے۔ تو معزز ناظرین، ہم اور آپ نے دیکھا کہ یہ آیتیں جو وعدے کو پورا کرنے کے تعلق سے، جو عہد و پیمان کو پورا کرنے اور عہد و پیمان کے مطابق جانے کی ہم اور آپ کو تاکید کرتے ہیں، اور جو لوگ عہد و پیمان کو توڑتے ہیں ان کی سزا بتلاتی ہیں یہ آیتیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ فرامین بتلاتے ہیں کہ لوگوں کو عہد و پیمان توڑنے سے بچنا چاہیے، لوگوں کو وعدے کے مطابق کام کرنا چاہیے، ورنہ اگر انسان وعدہ خلافی کرے، اگر انسان عہد و پیمان کو توڑ دے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین نشانیاں،
اذا حدث كذب جب بات کرے تو جھوٹ بولے واذا وعد اخلف اور جب وعدہ کرے تو وعدہ خلاف ہی کرے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافقین کی صفت کا تذکرہ کیا اس حدیث مبارکہ کے اندر اور آپ نے فرمایا وَإِذَا وَعْدَ أَخْلَفَ. منافق کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ جب وہ کوئی وعدہ کرتا ہے کسی عہد و پیمان کو پورا کرنے کی بات آتی ہے تو وہ پورا نہیں کرتا, وعدہ خلافی کر جاتا ہے. وَإِذَا تُمِنَا خَانَا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری اور آخری صفت منافقین کی بتلائی کہ جب ان کے پاس امانت رکھی جاتی ہے تو امانت میں خیانت کرتے ہیں. بخاری کی روایت ہے, معزز ناظرین یہ روایت بتلاتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ خلافی کرنے والے کو تنبیہ کی ہے, ایسے لوگ جو وعدہ خلافی کرتے ہیں وہ لوگ وعدہ خلافی کرنے سے بچے ورنہ وہ منافقین کے زمرے میں آ جائیں گے, منافقین کی صف میں ان کا شمار کیا جائے گا اور ایسے لوگ منافقین کی صفت اپنانے والے قرار دیے جائیں گے. یہ وعدہ خلافی کرنے والوں کی سزائیں ہیں, یہ وعدہ خلافی کرنے والوں کے لیے نقصانات ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیاری حدیث کے اندر اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام مجید کے اندر انسانوں کو باخبر کیا ہے اور بتلایا ہے کہ لوگوں وعدہ خلافی کرنے سے بچو. مزید حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امام مسلم رحمہ اللہ نے اس روایت کو اپنی کتاب کے اندر درج کیا ہے, فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لکل غادر لواء عند استه یوم القیامہ. ہر دھوکہ دینے والے, ہر وعدہ خلافی کرنے والے, ہر عہد و پیمان توڑنے والے کے لیے ایک خاص ڈھنڈا ہوگا. کہاں؟ عند استه, اس کے سرین کے پاس, یوم القیامہ, قیامت کے دن. وفی روایت, اور ایک دوسری روایت میں ہے لکل غادر لواء یوم القیامہ, ہر دھوکہ دینے والے کے لیے ایک جھنڈا ہوگا قیامت کے دن. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یرفع له بقدر غدره. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے دنیا کے اندر جس قدر دھوکہ دیا ہوگا, جس قدر وعدہ خلافی کی ہوگی, جس قدر عہد و پیمان کو توڑا ہوگا, اسی قدر اس کا جھنڈا قیامت کے دن بلند ہوگا تاکہ لوگ دور سے دیکھ کر سمجھ جائیں کہ یہ دنیا کے اندر وعدہ خلافی کرتا تھا, یہ دنیا کے اندر عہد و پیمان کو توڑا کرتا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات, اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیے ہوئے وعدے کے خلاف جایا کرتا تھا. مزید فرماتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولا غادر اعظم غدر من امیر عامۃ, اور اس شخص سے بڑا کوئی دھوکے باز نہیں, اس شخص سے بڑا کوئی وعدہ خلاف نہیں, اس شخص سے بڑا کوئی عہد و پیمان کو توڑنے والا نہیں ہے جو لوگوں کا امیر ہو, جو عوام الناس پر حکومت کر رہا ہو, جو رعایا پر بادشاہی کر رہا ہو, اس شخص سے بڑا دھوکہ دینے والا کوئی نہیں ہے. اگر حقیقت حال کے برعکس وہ کام کرتا ہے, اگر ان وعدوں کو پورا نہیں کرتا ہے جن وعدوں کو پورا کرنے کی اس سے تاکید کی گئی تھی, جن وعدوں کو پورا کرنے کا اس نے اپنی زبان سے اقرار کیا تھا, یا اللہ سے کیے ہوئے عہد و پیمان کے خلاف جاتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس شخص سے بڑا کوئی دھوکہ باز نہیں. یہ احادیث جن کا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا معزز ناظرین, یہ بتلاتے ہیں کہ انسان کو وعدہ خلافی سے بچنا چاہیے. آج ہم مسلمانوں کے اندر یہ صفت بہت حد تک عام ہے, ہر مسلمان تقریباً اس کا شکار ہے. ٹائم دیا گیا اتنے ٹائم تک آپ فلاں مقام پر پہنچ جائیے, انشاءاللہ پہنچ جاؤں گا, انسان پہنچتا نہیں ہے. اسی طرح سے کوئی اور مسئلہ آیا, آپ فلاں مقام پر آ جائیے, انسان نہیں آتا. وعدہ کر کے اتنا قرض آپ میرا باقی ہیں, کب تک ادا کریں گے؟ فلاں تاریخ تک ادا کروں گا, لیکن انسان فلاں تاریخ تک ادا نہیں کرتا. وعدہ کرنے کے باوجود, عہد و پیمان کرنے کے باوجود انسان وعدے کو پورا نہیں کرتا ہے, انسان عہد و پیمان کو توڑ دیتا ہے. یہ صفت جو منافقوں کی ہے, یہ صفت جو دھوکہ دینے والوں کی ہے, یہ صفت جسے اللہ تبارک و تعالی نے ناپسند کیا ہے, یہ صفت جو خسارے میں ڈالنے والی ہے, یہ صفت کہ جس صفت کے اپنانے والے پر اللہ کی لعنت ہے, یہ صفت
कि जिस सिफत की वजह से इंसान जहन्नम में बुरे ठिकाने में जाएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में होना ये चाहिए कि मुसलमान इस सिफत को अपनाने से बाज आ जाएं, वादा खिलाफी ना करें, अहदो पैमान को ना तोड़ें, वादा करें तो वादे को पूरा करें, अहदो पैमान करें तो उसके मुताबिक अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है, अल्लाह हम और आपको वादा खिलाफी से बचते हुए वादे को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए, अहदो पैमान को पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। हमने अल्लाह से जो वादा किया है, अल्लाह हमें इस बात की तौफीक दे कि हम उस वादे को पूरा करें। आमीन तकब्बल या रब्बल आलमीन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वक्त इस बात की इजाज़त नहीं देता कि मैं आपके सामने ज़बान के गलत इस्तेमाल की वजह से होने वाले नुकसानात का मज़ीद तज़किरा करूँ। इंशाअल्लाह फिर आपसे अगली नशिस्त में मुलाकात होगी, तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।